कराची में करोड़पति बाप के बिगड़े हुए बेटे ने अपने जिगरी दोस्त को अपने डिफेंस वाले बंगले में बुलाया और उससे कत्ल करने के बाद अपने भूखे शेरों के आगे डाल दिया। ये केस इस टाइम हाई प्रोफाइल केस बन चुका है और इस केस के मुतालिक कुछ डिटेल्स मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा। अमीर बाप की बिगड़ी हुई औलाद कौन थी, इसने क्यों अपने जिगरी दोस्त को भूखे शेरों के आगे डाला और आखिर दुश्मनी की वजह क्या थी, आखिर इतनी ज्यादा नफरत क्या थी कि मारने के बाद उसे भूखे शेरों को खिला दिया। इस वाक़े की तफसीलात जब मैं आप लोगों के साथ शेयर करूंगा तो यकीनन आप लोगों की रूह कांप जाएगी। नाज़रीन, ये इंतहाई अफसोसनाक वाक़या कराची के क्लिफ्टन का वाक़या है। वहाँ पर एक फैमिली रहती है और इस फैमिली के सरबराह का नाम है आमिर शुजा। आमिर शुजा साहब की एक अहलिया है और इनका एक इकलौता बेटा है जिसकी उम्र 23 साल और इसका नाम मुस्तफ़ा है। 6 जनवरी को मुस्तफ़ा अपने घर से निकलता है और एक काम के सिलसिले में जाते हुए अपनी वालदा को कहता है कि मैं घर वाली गाड़ी अपने साथ लेके जा रहा हूँ, मैं एक काम के सिलसिले में जा रहा हूँ और शाम तक वापस आ जाऊंगा। लेकिन शाम जब होती है लेकिन मुस्तफ़ा घर वापस नहीं आता। वालदा की टेंशन बढ़ जाती है। वालिद है कि कॉल पे कॉल कर रहा है लेकिन कोई भी रिस्पॉन्स नहीं आता। नाज़रीन, जब वालदैन की टेंशन मजीद बढ़ती है तो आपको पता है वालदैन को पता होता है कि हमारी औलाद किसके साथ उठती है और किसके साथ बैठती है। इसी तरह मुस्तफ़ा के भी कुछ करीबी और जिगरी दोस्त थे जिनके बारे में मुस्तफ़ा के वालदैन को पता था और वो उनको कॉल करके पूछते हैं क्या आपके घर मुस्तफ़ा तो नहीं आया। लेकिन इसका जिगरी दोस्त आगे से जवाब देता है मुस्तफ़ा हमारे घर नहीं आया अंकल, अगर आएगा तो मैं आपको ज़रूर जवाब दूंगा। इससे मुस्तफ़ा के वालिद की जो टेंशन होती है वो मजीद बढ़ जाती है। जब मुस्तफ़ा के वालिद को इस बात का पता चलता है कि मुस्तफ़ा अपने करीबी दोस्त के पास भी मौजूद नहीं है। नाज़रीन, इस दोस्त के मुतालिक मैं आपको बताता चलूँ, इस दोस्त का नाम अरगमान कुरैशी है। और नाज़रीन, अरगमान कुरैशी DHA फेज 5 में रहता है और वहाँ पर इसका एक लग्जरी किस्म का बंगला है। ये हम कह सकते हैं कि अरगमान कुरैशी एक अमीर तरीन बाप का बेटा है। अरगमान कुरैशी का मुस्तफ़ा के साथ उठना बैठना था और मुस्तफ़ा और अरगमान कुरैशी एक दूसरे के जिगरी दोस्त थे और एक दूसरे के ऊपर जान वारते थे। जब मुस्तफ़ा के वालिद को इस बात का पता चलता है कि मुस्तफ़ा अरगमान कुरैशी के पास मौजूद नहीं है तो मुस्तफ़ा के वालिद की टेंशन बढ़ जाती है और वो करीबी पुलिस स्टेशन में जाते हैं और वहाँ पर जाके अगवा का पर्चा दर्ज कराते हैं। इसके बाद पुलिस इस केस के मुतालिक कार्रवाई करती है। मुस्तफ़ा के वालिद से पुलिस एहलकार ये सवाल करता है कि हमें मुस्तफ़ा का मोबाइल नंबर दो ताकि हम उसकी डिटेल निकाल सकें, जिसके जवाब में मुस्तफ़ा का वालिद ये कहता है कि मुस्तफ़ा मोबाइल नंबर इस्तेमाल नहीं करता था। तो पुलिस एहलकार मुस्तफ़ा के वालिद से आगे से ये पूछता है कि अगर वो मोबाइल नंबर इस्तेमाल नहीं करता था तो वो क्या इस्तेमाल करता था। मुस्तफ़ा का वालिद बताता है कि वो अपने मोबाइल के साथ एक डिवाइस इस्तेमाल करता था और सारा का सारा राब्ता इंटरनेट के जरिए होता था, यानी कि जो भी राब्ता होता था व्हाट्सएप के जरिए हमारा होता था और वो कभी भी मोबाइल नंबर इस्तेमाल नहीं करता था। मुस्तफ़ा की वालदा अक्सर मुस्तफ़ा को ये कहती रहती थी कि तुम एक सिम खरीद लो ताकि हमारी राब्ता जो है वो तुमसे हो सके, लेकिन मुस्तफ़ा इस बात के ऊपर मानने के लिए कभी भी तैयार ना था। नाज़रीन, अब पुलिस के लिए मुस्तफ़ा को ट्रेस करना काफ़ी ज़्यादा मुश्किल बन जाता है क्योंकि आम सिंपल मोबाइल नंबर को तो ट्रेस करना बहुत ज़्यादा आसान होता है, लेकिन व्हाट्सएप पर यहाँ पर मैं आपको बताता चलूँ CDR की डिटेल जो है वो बहुत ज़्यादा आसानी से मिल जाती हैं। ये मिस कॉल जब फ़ोन वगैरह हम किसी को करते हैं, इनकमिंग और आउटकमिंग कॉल दोनों का रिकॉर्ड जो है वो शामिल होता है और ये रिकॉर्ड पुलिस को आसानी से मिल जाता है। जबकि व्हाट्सएप की डिटेल और व्हाट्सएप की कॉल का जो रिकॉर्ड होता है वो पुलिस को हासिल करने के लिए बहुत ज़्यादा दुश्वारी होती है। अगर आपने व्हाट्सएप की चैट, वीडियो कॉल्स वगैरह की डिटेल्स निकालनी है तो इसको IBDR कहते हैं और इसको हासिल करना आम बंदे की बस की बात बिल्कुल नहीं होती। अब इसके बाद पुलिस जो है वो मुस्तफ़ा के वालिद को कहती है कि अगर CDR होता तो हम आसानी के साथ निकाल लेते। ये IBDR का मामला है जो कि हमारे बस की बात तो बिल्कुल नहीं है इसको निकलवाना। अब इसके बाद चंद रोज के बाद जो है वो मुस्तफ़ा की वालिद और वालदा अपने सोर्स को इस्तेमाल करते हुए CBDR का रिकॉर्ड जो है वो हासिल कर लेते हैं और उसके बाद ये रिकॉर्ड पुलिस को दिया जाता है। मुस्तफ़ा के वालिद जो है वो इस रिकॉर्ड में एक वॉइस सुनते हैं कि अरगमान खान से मुस्तफ़ा की बात हुई थी कि मैं अरगमान खान के बंगले पर जा रहा हूँ,
اور تم بھی آ جاؤ، یہ مصطفیٰ اپنے کسی دوست کو کہہ رہا تھا۔ اس کے بعد اب مصطفیٰ کی والد اور والدہ کو ایک بات سمجھ بالکل نہیں آ رہی تھی کہ لاسٹ ٹائم انہوں نے جب ارغمان خان کو کال کی تھی اور پوچھا تھا کہ مصطفیٰ کے بارے میں آپ کو پتہ ہے، تو اس نے صاف انکار کیا تھا، جبکہ آخری مرتبہ یہی بات مصطفیٰ کر رہا تھا اپنے کسی دوست کو کہ میں ارغمان خان کے بنگلے پر جا رہا ہوں اور تم بھی وہاں پر جاؤ۔ اب اس کے بعد مصطفیٰ کے والد اور والدہ کو ارغمان خان کے اوپر شک پڑ جاتا ہے اور دوبارہ ارغمان خان کو کال کرتے ہیں اور پوچھتے ہیں کہ بیٹا آپ نے تو ہمیں بتایا تھا کہ میری مصطفیٰ سے کوئی بھی بات نہیں ہے۔ ناظرین، مصطفیٰ کے والد بتاتے ہیں ارغمان خان کو کہ بیٹا لاسٹ ٹائم مصطفیٰ تمہارے ہی گھر آیا ہے، یہ ہم نے ڈیٹیل نکلوائی ہے۔ تو یہ بات سنتے ہی ارغمان خان بدتمیزی پر اتر جاتا ہے اور کہتا ہے کہ مجھے پر الزام لگانے کی ضرورت نہیں، میرا دماغ پہلے بھی بہت زیادہ خراب ہے اور بہت جلدی خراب ہو جاتا ہے، اس لیے اپنا فون رکھیں اور یہاں سے دفع ہو جائے، لہٰذا میں نے آپ سے کوئی بھی بات نہیں کرنی۔ تو اس طرح ارغمان خان جو ہے وہ تمام حدیں پار کر دیتا ہے اور اس کے بعد ان کو دھمکیاں بھی لگانے لگ جاتا ہے۔ پولیس جو ہے وہ اس کیس کے متعلق FIR تو پہلے ہی درج کر چکی تھی، اب پولیس جو ہے وہ اس کیس کی تشویش کرنا شروع کر دیتی ہے، لیکن تشویش کے دوران مصطفیٰ کے والد کو ایک انٹرنیشنل نمبر سے کال آتی ہے اور وہ کہتا ہے کہ اگر تم نے مصطفیٰ کی جان تمہیں چاہیے، زندہ چاہیے، تو 2 کروڑ روپے تاوان ادا کرو، ورنہ ہم مصطفیٰ کو یہیں پر مار دیں گے۔ اس کے بعد جو ہے وہ مصطفیٰ کا والد سیدھا پولیس اسٹیشن جاتا ہے اور اس کے بارے میں پولیس کو اطلاع دیتا ہے کہ پہلے تو جو ہے وہ اغوا کا پرچہ تھا، اب جو ہے وہ تاوان بھی مانگ رہے، اب پرچہ جو ہے وہ FIR کے اندر اغوا کی بجائے اب برائے تاوان جو ہے میں چینج ہو گیا۔ اب پولیس کا کام یہاں پہ ختم ہو جاتا ہے اور اس کے بعد پولیس کا یہ مقدمہ اب صرف جو ہے وہ تھانے کا مقدمہ نہیں رہ گیا تھا، کیونکہ اب یہ تاوان کا مقدمہ بن چکا تھا، تو پولیس اس مقدمے کو CVR میں فارورڈ کر دیتی ہے۔ اب یہاں پر میں آپ کو بتاتا چلوں کہ CVR کیا چیز ہے۔ ناظرین، CVR کا ادارہ جو ہے وہ کرائم برائے تاوان اور اس کے ساتھ سنگین قسم کے مقدمات کو حل کرنے کے لیے بنایا گیا ہے۔ یہاں کی ٹیم جو ہے وہ صرف اور صرف سنگین قسم کے مقدمات کو حل کرنے کے لیے ہائر کیا جاتا ہے اور ان کی اسپیشلائزیشن اسی میں ہی ہوتی ہے۔ یہ کیس جب CVR کے ڈپارٹمنٹ میں پہنچتی ہے تو اس کے بعد CVR کا ڈپارٹمنٹ اس کیس کے متعلق ایک ٹیم تشکیل دی جاتی ہے اور 1 مہینے کے بعد جو ہے وہ ارغمان خان کے گھر پہ ریڈ ڈالتی ہے، کیونکہ 1 مہینے سے پہلے پولیس یہ سوچ رہی تھی کہ یہ کوئی عام تو آدمی ہے نہیں بلکہ ارب پتی لوگ تھے یہ۔ پولیس نے تمام تر جو ہے وہ ثبوت اکٹھا کیے اور اس کے بعد جو ہے ارغمان خان کے بنگلے پر ریڈ ڈالی۔ خدا کر کے پولیس جو ہے وہ ارغمان خان کے بنگلے پر پہنچ جاتی ہے۔ جیسے وہاں پر پہنچتی ہے تو ارغمان خان کے گارڈ جو ہے وہ اسٹریٹ فائر پولیس کے اوپر کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ اب یہاں پہ پولیس اور ارغمان خان کے گارڈز کا مقابلہ شروع ہو جاتا ہے اور یہ مقابلہ تقریباً 24 گھنٹے تک جاری رہتا ہے۔ ارغمان خان کے گارڈ جو ہے وہ ہیوی فائرز کرتے رہتے ہیں اور اس کے ساتھ پولیس بھی اس کی جوابی کارروائی میں مصروف رہتی ہے۔ اب اس جوابی کارروائی کے دوران پولیس کے 3 اہلکار جو ہے وہ شدید زخمی ہو جاتے ہیں، جن کو بعد میں ہاسپٹل شفٹ کیا جاتا ہے۔ آخرکار یہاں سے کامیابی مل جاتی ہے اور پولیس جو ہے وہ ارغمان خان اور ان کے گارڈ سمیت جو ہے وہ اسے اریسٹ کر لیتی ہے اور اس کے بعد پولیس کو یہاں سے ہیوی قسم کا اسلحہ اور اس کے ساتھ جو ہے امپورٹنٹ گاڑیاں بھی پولیس یہاں سے برآمد کرتی ہے اور اس کے ساتھ کئی لاکھوں روپے جو ہے وہ کیش برآمد کیا جاتا ہے۔ یہ تمام چیزیں تو ایسی تھی جو یہاں سے پولیس کو ملی تھی، لیکن سب سے امپورٹنٹ چیز جو پولیس کو یہاں پہ ملی تھی وہ تھا مصطفیٰ کا فون۔ دوران تشویش جو ہے وہ پولیس کو ارغمان خان کے بنگلے سے مصطفیٰ کا فون ملا تھا، جس سے پولیس کو اس بات کا یقین ہو گیا کہ اب جو ہے وہ ارغمان خان نے ہی مصطفیٰ کو قتل کیا ہے۔ یہاں پر تشویشی بتاتا ہے کہ دوران تشویش جو ہے وہ ارغمان خان نے اقبال جرم بھی کر لیا تھا کہ میں نے جو ہے وہ مصطفیٰ کو قتل کیا ہے اور قتل کرنے کے بعد اسے ملیر میں پھینک دیا ہے، لیکن پولیس جو ہے وہ ریمانڈ حاصل کرنے کے لیے عدالت کا رخ کرتی ہے تاکہ اس کیس کے متعلق ملزمان سے مزید معلومات نکالی جا سکے، لیکن پولیس کو جو ہے یہاں سے عدالت سے ریمانڈ نہیں ملتا بلکہ جوڈیشنل کر دیا جاتا ہے اور ارغمان خان کو آگے جیل منتقل کر دیا جاتا ہے۔ ناظرین، اب اس کے بعد پولیس جو ہے وہ مصطفیٰ کی لاش کو ڈھونڈنے کے لیے ملیر نکلتی ہے، لیکن پولیس جو ہے وہ 1 مہینے تک ملیر کا چپا چپا چھان مارتی ہے، لیکن پولیس کو مصطفیٰ کی لاش کہیں پہ بھی نہیں ملتی۔ نہ مصطفیٰ کی لاش ملی اور نہ ہی مصطفیٰ کی لاش کا کوئی ایک ٹکڑا، تاکہ اس کیس کو مزید آگے بڑھایا جا سکے۔ پولیس کو جو ہے وہ ریمانڈ بھی نہیں مل سکا تھا تاکہ ملزمان سے یہ بات نکالی جا سکے کہ لاش کہاں ہے اور لاش کو برآمد کیا جا سکے، لیکن ملزمان کو جو ہے وہ آگے جوڈیشنل کر کے جیل منتقل کر دیا گیا تھا
اس کے بعد جو ہے وہ پولیس ابھی تک بھی اس کیس کی انکوائری چل رہی ہے۔ ناظرین، یہاں پر ایک اور بھی خبر ہے کہ ارغمان خان کے بنگلے پر شیر تھے، لیکن پولیس سے جب اس بارے میں پوچھا گیا تو پولیس کہتی ہے کہ جب ہم نے ریڈ کی تو وہاں پر کوئی بھی شیر نہیں تھے اور نہ ہی ان کا نام و نشان تھا۔ اگر ارغمان خان کے بنگلے پر شیر تھے تو شیروں کو ایک جگہ سے دوسری جگہ کیوں شفٹ کیا گیا؟ ناظرین، یہاں پر ابھی بہت سارے ایسے سوالات ہیں جو کہ پولیس کو ابھی حل کرنی ہے۔ ابھی اس کیس کے متعلق مزید معلومات نہیں آئی، جیسے ہی اس کیس کے متعلق مزید کوئی اپڈیٹ آتی ہے تو میں آپ لوگوں کے ساتھ ضرور شیئر کروں گا۔ آپ اس کیس کے متعلق کیا رائے رکھتے ہیں؟ اپنی قیمتی رائے کا کمنٹ سیکشن میں ضرور اظہار کیجیے گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔